अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं ताहिर मलिक। 1 साल हो गया है मार का हक पाकिस्तान में पूरी एक सेलिब्रेशन हो रही है कि ये पाकिस्तान ने इंडिया को डोमिनेट किया। पाकिस्तान ने इस वॉर में जो 3-4 दिन हुई थी, आज जिसकी मई के हवाले से सेलिब्रेशन हो रही है, उसमें पाकिस्तान की तरफ से तो एक पॉइंट ऑफ व्यू चल रहा है, मगर अगर आप न्यूट्रली देखें तो बड़ी अजीब सी बात है। दुनिया में ऐसे ही होता है। अगर आप इंडिया में जाएं तो इंडिया की अभी इंडिया अपने घर में वो जीत गया है, पाकिस्तान पाकिस्तान में जीत गया है। तो मैं चाह रहा हूँ इस सारी सिचुएशन में एक न्यूट्रल एक कोशिश की जाए कि अगर एज ए पाकिस्तानी भी देखा जाए, डेफिनेटली जहाँ पे होते हैं आपका दिल भी वहाँ होता है, आपके जज्बे भी वहाँ पे होते हैं। तो मैं समझता हूँ ये जो 1 साल का जो रिव्यू है, इसमें पाकिस्तान ने क्या अचीव किया और पाकिस्तान ने क्या खोया, ये आज का मौजू है। इंडिया मेरा मौजू नहीं है। तो पाकिस्तान ने इसमें पाकिस्तान के लिए शायद ये 80 साल पाकिस्तान की जिंदगी में ये सबसे बड़ी वॉर हुई है। इस हवाले से अचीवमेंट के हवाले से मेरा नहीं ख्याल पाकिस्तान ने 65 की वॉर में, 71 की वॉर में, इवन कारगिल में किसी वॉर में इतना अचीव किया हो जितना पाकिस्तान ने इस कुछ रोजा चंद रोजा जो वॉर हुई है उसमें पाकिस्तान ने अचीव किया। पाकिस्तान ने क्या अचीव किया? पाकिस्तान में सबसे पहले एक दुनिया के नक्शे में वापस आया। एक तासर ये था, अब जरा आप जेन में आप अप्रैल 2025 में चले जाएं, एक जनरल इंप्रेशन पाकिस्तान का समझने की कोशिश करें। इस वक्त पाकिस्तान में, मैं क्योंकि मीडिया से मुतल्लिक हूँ, मीडिया पढ़ाता हूँ, मीडिया करता हूँ, तो एक जनरल सी परसेप्शन थी कि ओहो हो इंडिया इकोनॉमिकली वे अहेड ऑफ पाकिस्तान, इंडियन मिलिट्री माइट, दुनिया का तीसरा बड़ा बजट, दुनिया की चौथी पांचवी बड़ी इकोनॉमी, इंडिया ने फुल दुकान लगाई थी, अमेरिका में छाया हुआ है, दुनिया में छाया हुआ है। और ये मैच होना, पाकिस्तान में ये बहस होना शुरू हो गई थी कि यार वो दौर गुजर गया जब पाकिस्तान और इंडिया साथ साथ चलते थे, एक मुकाबला था, वो इंडिया इज वे अहेड। पाकिस्तान ने इसको ब्रेक कर दिया। दूसरी जो दुकान इंडिया ने लगाई थी, सुबह दोपहर शाम खाने से पहले दिल्ली में नलका खराब हुआ है तो आईएसआई ने कराया, अगर बंबई में वो बारिश ज्यादा होगी तो वो पाकिस्तान ने कराया, अगर लखनऊ में किसी ने खाने में ज्यादा नमक डाल दिया वो पाकिस्तान ने कराया। तो वो जो टेररिज्म की दुकान लगाई थी ना, इंडिया ने एक इंप्रेशन दुनिया में पहले बनाया कि हम इकोनॉमी, हम राइजिंग है। तो उस राइजिंग इकोनॉमी को उन्होंने फायदा उठाया कि जहां जहां उनको मिला उन्होंने पाकिस्तान को ह्यूमिलिएट करने की कोशिश की। उन्होंने पाकिस्तान को एसोसिएट विद गिल्ड किया, और गिल्ड क्या था? टेररिज्म। क्योंकि इंडियन माइंड को ये बात समझ थी कि दुनिया में टेररिज्म का जो लफ्ज है ना, दैट इज द मोस्ट अनवांटेड वर्ड ऑन दी अर्थ। तो वो पाकिस्तान की हर चीज को ना टेररिज्म से जोड़ देते। देखें ये दुनिया के टेररिस्ट हैं, ये दुनिया के टेररिस्ट हैं। मैं समझता हूँ इस वार से पाकिस्तान ने रिवर्स किया। अब इंडिया का वो पोजीशन नहीं रही वर्ल्ड वाइडली, इंडिया की दुकान बिकी नहीं है। जब पहलगाम का वाकया हुआ, आप सारी दुनिया की स्टडी कर लें और रिएक्शन देखें, इंडिया को कहीं से सपोर्ट नहीं मिली जिस तरह पहले होता था, वो पाइयो पाकिस्तान बस अल्लाह हो जाए। बल्कि अभी तक ये क्वेश्चन राइज हो गया है, ये अभी 1 साल हो गया। अब आप अगर न्यूट्रली भी देखें, अगर आप पाकिस्तानी नहीं है, मोशन निकाल भी दें, तो पहला सवाल है कि यार खुदा का वास्ता है, 100 किलोमीटर तुम्हारा लाइन ऑफ कंट्रोल के अंदर ये पहलगाम की जगह है, और ये कोई छुपी हुई जगह नहीं है, ये कोई अंडर हैंड कोई हमला नहीं हुआ। ये एक ऐसी जगह है जैसे शहरों में एक तफरीह का होती है। अगर पहलगाम में अगर आप जाएंगे, कोई बंदा मकबूजा कश्मीर में जाएगा तो ये एक नोन प्लेस है जहां आपने एंटरटेनमेंट के लिए जाना है, कि छुपी हुई जगह नहीं है। वहां आपकी सरेआम फायरिंग हो रही है, एक किस्म की मारा मारी हो रही है। वेयर आर यू? आपको पता ही नहीं है। आप वो सारा कामयाबी से करके चले भी गए, कोई गिरफ्तारी, कोई इंक्वायरी, कोई चीज साबित हुई हो जिससे और पाकिस्तान ने पहले दिन ही कह दी थी कि यार हमें अफसोस है, हम इसके साथ नहीं है, वाकया अच्छा हुआ है, बुरा हुआ है, बट इट्स बैड थिंग, वी आर नॉट विद द टेररिस्ट, वी आर अगेंस्ट द टेररिस्ट। और आप इस पर इन्वेस्टिगेट करें। आपने समझा कि वो पुराना पाकिस्तान है, बस सुबह दोपहर शाम दुनिया को दसो साढ़े को बड़े पैसे आ गए ने, तो आप पाकिस्तान को कोटो जी, पाकिस्तान टेररिस्ट है। तो जो इससे ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी, मैं समझता हूँ, जो इमेज की अचीवमेंट हुई ना, पाकिस्तान ने जो अपने पे लेबल लगा दिया हुआ था, और इंडिया ने बड़ा सक्सेसफुली ये काम किया पूरी दुनिया में। अगर आप वर्ल्ड का अपना 1 साल पहले की दुनिया में चले जाए तो जनरल इंप्रेशन पाकिस्तान का ये था कि लॉ एंडर नामो निशान, गवर्नेंस नामो निशान, इंटरनल मसला, पॉलिटिकल लड़ाई, इमरान हां की मारा मारी, और उसके साथ ऐसे था कि खवातीन पे जुल्म होता है, मर्दों की 4 बीवी है। वैसे हर मर्द की ख्वाहिश होती है, मगर बीवियां शीवी किसी के पास 4 नहीं है। यू नो व्हाट आई एम टॉकिंग। तो ऐसे ऐसे के इमेज था कि जनाब पाकिस्तान में हर मर्द ने 4 वो रस्सियों से औरतें बांधी हुई, उनको मार रहा है, 4 उसकी बीवी है। मैंने तो आज तक मैंने तो फिजिकली एक पाकिस्तानी मर्द नजर नहीं आया। आई एम फ्रॉम दी पंजाब, जहां मैंने देखा होगा उसकी 4 बीवी हो। तो वो इस तरह का जो परसेप्शन थी वो सारी तबाह बर्बाद होगी। दूसरा जो पाकिस्तान ने अचीव किया कि एक ये था कि इंडिया, अमेरिका
اور چائنا کے بعد دنیا کا تیسرا جو بڑا ملٹری بجٹ ہے وہ انڈیا کا ہے، اور ایک انڈیا نے دار بٹھا دی کہ اب تو لڑائی کا جواز ہی نہیں ہے، وہاں اتنا وہ 80-90 بلین ڈالر لگا رہے ہیں، تو 10-15 بلین ڈالر لگاتے ہو۔ انڈیا دس ورلڈ پلیئر ہے، پوری دنیا اس کے ساتھ ہے، اسرائیل اس کے ساتھ ہے، امریکہ اس کے ساتھ ہے، اور اس سے پہلے اگر آپ عمران خان کا زمانہ یاد کریں جی، امریکہ سے تو کال ہی نہیں آتی، پاکستان از نو مور پارٹ آف دا ورلڈ۔ تو وہ جو تھا نا ملٹری مائٹ کا ایک تصور تھا، اور انڈیا کا جو حملہ پاکستان پہ ہوا ڈیفینیٹلی انہوں نے پاکستان کے اندر آ کے پنجاب میں اٹیک کیا، اور انہوں نے مدرسوں پہ اٹیک کیا، تو انہوں نے ایک پرانی عادت تھی کہ جائیں گے پاکستان میں 5-6 جگہ پہ بم ماریں گے، کہیں گے جی ہم نے 500 ٹیررسٹ مار دیے، ٹیررسٹ کا لفظ لگاؤ بات ختم ہو گیا، ہم نے تو ٹیررسٹوں پہ حملہ کیا اور ٹیررسٹ مار دیے، ٹھیک ہو گیا۔ اس میں آپ نے نا اپنے گھر میں وکٹری کا اعلان کر دیا۔ اب یہاں سے گیم ہوئی جو پاکستان نے ریورس کیا ہے، پاکستان نے 2 دن پہلے کہا کہ جناب ہوں تاڑی واری ہے، چلو تم نے تو کر لی نا، اب دیکھو ہم کیا کرتے ہیں۔ تو پاکستان کا جو ریورس اٹیک تھا نا، دیٹ واز اے شاک فار انڈیا۔ آئی اسٹل ریمبر دی پرائم منسٹر اٹ سیلف سیڈ، مودی نے خود کہا کہ دیکھیں جی انہوں نے ہم پہ حملہ کر دیا، تو ان کے وہم و گمان میں نہیں تھا، ان کا خیال تھا ٹھیک ہے ہم پاکستان پہ 2-4 اس طرح حملے کریں گے، اندر تالیاں لگا لیں گے، جیت گیا، پاکستان کو ٹھنڈا کر دیا، ٹیررسٹوں کو مار دیا، دیکھا ان کی یہ اوقات ہے۔ تو جب پاکستان نے ریورس کیا نا تو وہ کمال ہوا، اور اس ریورس کے ساتھ جو ایک عجیب دنیا کی کسٹ جو چلی وہ ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ و امریکہ۔ مطلب نارملی پاکستان کی ساری آپ ہسٹری نکال لیں، آئی کین چیلنج یو کہ آپ سارے امریکی صدور کی پاکستان کے بارے میں سٹیٹمنٹس نکالیں، پاکستانی پرائم منسٹر، پاکستانی پریزیڈنٹ، پاکستان کے جو مارشل ایڈمنسٹریٹر ہے، اتنا نام کبھی پاکستان کا کسی نے لیا جتنا ٹرمپ نے لے لیا۔ وزیر اعظم سویٹ، کائنڈ، فیلڈ مارشل ویری انٹرسٹنگ، ویری ڈومینیٹنگ، ویری گریٹ لیڈرشپ، دے آر گریٹ پیپل، گریٹ نیشن۔ تو وہ جو دوسرا اس نے کام شروع کر دیا، صبح دوپہر شام کھانے سے پہلے جہازوں کی تعداد وہ 5 سے شروع ہوا، 11 تک آ گیا۔ مطلب وہ 1-2 مہینے تو دنیا میں ایک نئی کامیڈی اسٹیبلش ہو گئی کہ ٹرمپ اپنی ڈنر پہ کہیں پہ گیا ہے، کوئی انٹرنیشنل بات ہو رہی ہے، بات انٹرنل امریکن پالیٹکس کی ہو رہی ہے، تو وہ روز جہاز انڈیا کا بڑھاتا جا رہا ہے، ٹویٹ شروع کر دیا۔ تو اس سے ایک انڈیا میں ایک نروسنیس تک آنی شروع ہو گئی کہ یار ساڈا توا لگنا شروع ہو گیا، اب یہ کیا ہو گیا، امریکن پریزیڈنٹ ہر وقت ہمارے جہاز ہی گراتا رہتا ہے، ساتھ تھوڑی سی وہ کریم بھی لگا دیتا تھا کہ مودی سے فرینڈ انڈیا از گریٹ، مگر ساتھ جہاز بھی بتاتا تھا۔ تو اس سے ایک یہ چیز بڑی پاکستان نے اچیو کی کہ جو پاکستان کو ٹینشن ملی، اور اس میں سمجھتا کہ افسوسناک ایلیمنٹ بھی ہے کہ دنیا نے پاکستان کو ایز اے پاکستان ایکسیپٹ نہیں کیا، دنیا نے پاکستان کو ایز اے ملٹری ایکسیپٹ کیا کہ ان کی ملٹری اسٹرانگ ہے، یہ فائٹ کر سکتے ہیں۔ اور ایک چیز جو چھپی ہوئی ہے جو میں سمجھتا ہوں پاکستان کی بہت بڑی دنیا میں جو اندر کی بات ہے، جس سے یورپ، امریکہ اور باقی ممالک امپریس ہوئے ہیں، وہ یہ ہوئے ہیں کہ پاکستان نے 3 ٹیکنالوجیوں کو اکٹھا کیا ہے۔ ملٹری وائز میں بات کروں، ملٹری جو پاکستان کے پاس اسلحہ ہے اس میں ایک امریکن ٹیکنالوجی ہے، ایک چائنیز ٹیکنالوجی ہے، کچھ یورپین ہے۔ تو پاکستان نے ایک ایسا مکس کیا ہے ان 3 ٹیکنالوجی کا، دنیا کو سمجھ ہی نہیں ہے، دنیا کے پاس یہ صلاحیت ہی نہیں ہے کہ آپ کا ایک ویپن امریکن ہو، یورپین بیچ میں ٹیکنالوجی ہو، اسلحہ بیچ میں امریکہ ہو، اور تینوں کو آپ سنکرنائز کر دیں۔ یہ وہ ایک سمپل سیکرٹ ہے جو پاکستان فوج نے جو کمال کیا، جس سے انڈیا اور پوری دنیا ہلی۔ اور لاسٹ ناٹ دا لیسٹ، پاکستان کا جو امپریشن گیا وہ بڑا انٹرسٹنگ تھا کہ پاکستان نے دنیا کو بتا دیا کہ یہ جو 200 سال کی ویسٹ کی ڈومینیشن تھی، رفائل از اے امیج آف ویسٹ، رفائل دنیا کا، یورپ کا وہ جہاز تھا، مغرب کا وہ جہاز تھا جس کو گرانا ناممکن سمجھا جاتا تھا۔ پاکستان نے بقول ٹرمپ کے اگر 11 گرائے ہیں، 5 گرائے ہیں یا 7 گرائے ہیں، پاکستان نے ثابت کر دیا ہم نے گرا دی ہیں۔ تو اس سے ایک نئی چیز دنیا میں ثابت ہو گئی کہ چائنیز ٹیکنالوجی ہیز اے مرج، اٹس ناٹ ایون ایکول، اٹس ڈومینیٹس۔ چائنا نے ملیٹریلی پہلی دفعہ ویسٹ کو یہ میسج دے دیا کہ چائنیز جو اسلحہ ہے اگر اس کو انٹیلیجنٹلی پاکستان فوج جیسے لوگ استعمال کریں تو ویسٹ کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے، اور اس کا امپیکٹ آپ کو ایران کی وار میں بھی نظر آ رہا ہے۔ ابھی تک جو ایران ریزسٹ کر رہا ہے اس میں کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ وہی چائنیز ٹیکنالوجی ہے جس سے، اور اس کا اوریجن بھی یہی جنگ تھا۔ تو اس جنگ سے اگر آپ دیکھیں تو انڈیا میں تو آپ جائیں گے تو لازمی وہاں پہ یہی ہانڈی بکے گی، یہی کہانی ہوگی جیسے مارا بڑا کو بندے کے پتر بن گئے۔ اور سب سے بڑی جو انڈیا کی میں سمجھتا ہوں ہیومیلیشن ہوئی کہ بڑے باندھتے پھرتے تو آرڈر تو حکم تو وہاں سے آیا، ٹرمپ نے ٹویٹ کر دی کہ میں نے سیز فائر کرا دیا۔ وہ ایک ٹرمپ کی اس حرکت سے بھی انڈیا کو بڑا امیج کا نقصان ہوا، کیونکہ انڈیا تو انڈیپینڈنٹ ہی نہیں ہے، جنگ ہم نے کی، اٹیک ہم نے کیا، اور سیز فائر کا جو ٹویٹ ہے وہ امریکہ سے آ رہا ہے۔ تو اس سے مودی کو امیج کو بھی بڑا نقصان ہوا، اور انڈیا کا جو امیج تھا انڈیپینڈنٹ کا، سپر پاور وہ سمجھتے تھے، ملٹری پاور سمجھتے تھے، وہ کس قسم کی سپر پاور ہے جی، کس قسم کی ملٹری پاور ہے کہ فیصلے وہاں سے ہو رہے ہیں، امریکہ سے اپنا ٹویٹیں آنے کی جنگ ختم ہوگی، اور آپ نے مان بھی لیا جنگ بھی ختم ہوگی۔ تو میں سمجھتا ہوں اس حوالے سے یہ پاکستان کی تاریخ کی جو
اچیومنٹس اگر آپ دیکھیں تو میری کیلکولیشن میں دس از دا موسٹ انٹرسٹنگ وار ان دی ہسٹری آف پاکستان. پاکستان نے ڈیفینیٹلی ملیٹریلی اچیو کیا ہے, ڈپلومیٹیکلی اچیو کیا ہے, امیج میں اچیو کیا ہے, اور پاکستان کے بہت سارے ایسے ادھار تھے, بہت سارے پاکستان پہ پریشر تھے جو اس جنگ سے کم ہوئے ہیں. تو اس حوالے سے ایز اے پاکستانی اور پاکستان میں بیٹھے میں کہہ سکتا ہوں کہ اس جنگ کے زیادہ جو فوائد ہوئے ہیں, جو ون کیا ہے, جو اسٹرانگ پوائنٹ آتا ہے وہ پاکستان نے اچیو کیا ہے. اس کے لیے پاکستان کی فوج, پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ کو مبارکباد دینا بنتی ہے.